खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में मैं सलाम पेश करता हूँ और खुदाए रब्बुल जलाल के नाम से जो कादर मुतलिक है, आलम कुल है और हाज़िर कुल है, वो नाम जो सब नामों से आला है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का कलमा है, मुजस्समुल कलाम है, उसके नाम में, उसकी कुदरत में आप सब की खिदमत में मैं सलाम पेश करता हूँ। और मेरी दुआ है कि खुदावंद आपको महफूज रखे, अपने कलाम और इल्हाम की रोशनी बख्शता रहे और खुदावंद आपको तक़वियत देता रहे ताकि आप खुदा के कलाम को बेहतर तौर पर समझते रहें। आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करने लगा हूँ वो है कि बाइबल मुक़द्दस खुदा का कलाम नाकाबिले तल्फ किताब है, इसको ख़त्म नहीं किया गया, ये ज़िंदा खुदा का कलाम है। और इस किताब मुक़द्दस पर जिसके बारे में दाऊद के कुछ तलावत जो दाऊद अपने ज़बूर में 119 ज़बूर में करता है, मैंने अपनी बाइबल के ऊपर लिखी हुई हैं। 119 ज़बूर और 28 आयत में दाऊद कहता है, माई सोल मेल्ट अवे फॉर सारो, मेरी जो रूह है वो दुख से, गम से मेल्ट हो गई है, चिकना चूर सी हो गई है, मेल्ट हो गया हूं मैं। स्ट्रेंथन मी अकॉर्डिंग टू योर वर्ड, अपने कलाम से मुझे स्ट्रेंथन कर, मुझे कुव्वत दे। मेरी रूह दुख में, गम में बह रही है, दबाव में है, अपने कलाम से मुझे कुव्वत दे। 119 ज़बूर और 107 आयत में दाऊद फरमाता है, आई एम स्वेयरली अफ्लिक्टेड, गिव मी लाइफ, मैं बुरी तरह मजरूह हो गया हूं, बुरी तरह टूट गया हूं, मुझे जिंदगी दे। ओ लॉर्ड अकॉर्डिंग टू योर वर्ड, अपने कलाम के मुताबिक मुझे जिंदगी दे। मैं टूट गया, पहले उसने कहा मैं मेल्ट हो गया, अपने कलाम से स्ट्रेंथन कर। फिर क्या कहता है, मैं टूट गया हूं, ब्रोकन हो गया हूं, अपने कलाम से मुझे जिंदगी दे। ज़बूर 119 और 114 आयत के अंदर वो कहता है, यू आर माई हाइडिंग प्लेस, तू मेरे छुपने की जगह है, एंड माई शील्ड, और मेरी सिपर है। आई होप इन योर वर्ड, तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है, तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है। खुदा के कलाम की मेरे अजीज़ों खूबसूरती देखें। फिर ज़बूर 119 और उसकी 147 आयत के अंदर दाऊद कहता है, डॉन, मैं सुबह ही उठ जाऊंगा, एंड क्राई फॉर हेल्प, और मैं मदद के लिए पुकारूंगा। आई होप इन योर वर्ड्स, क्योंकि तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है, तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है, इसलिए मैं सुबह उठ जाऊंगा और मदद के लिए पुकारूंगा। ज़बूर 119 और 161 आयत के अंदर कहता है, प्रिंसेस परसिक्यूट मी विदाउट कॉज, मुझे बिला वजह ही बादशाह शहजादे सता रहे हैं। आपको पता भी, सलूम उसके पीछे चला गया, उसका सका बेटा उसके खिलाफ हो गया। दाऊद की परसिक्यूशन बहुत बड़ी है। कहता है, प्रिंसेस परसिक्यूट मी विदाउट कॉज, बगैर किसी वजह की मुझे परसिक्यूट कर रहे हैं। बट माई हार्ट स्टैंड इन आ ऑफ योर वर्ड, लेकिन मेरा दिल तेरे कलाम में मजबूत रहेगा। वाह, व्हाट अ पावरफुल टेक्स्ट। दाऊद ज़बूर 119 और 36 आयत में कहता है, इनक्लाइन माई हार्ट टू योर टेस्टिमनीज, अपने कलाम की तरफ मेरी बातों, मेरे दिल को लगा, एंड नॉट टू द सेल्फिश गेन, और किसी खुद गर्जी की तरफ नहीं, सिर्फ अपने कलाम की तरफ मेरा दिल लगा दे। 119 ज़बूर 18 में कहता है, ओपन माई आईज, मेरी आंखें खोल दे, दैट आई मे बी होल्ड द वंडरस थिंग्स आउट ऑफ योर लॉ, ताकि मैं तेरे कलाम अंडरस्टैंड कर सकूं,
زبور 86 میں کہتا ہے یونائٹ مائی ہارٹ ٹو فیئر یور نیم، میرا دل اپنے کلام کی طرف لگا دے تاکہ تیرا خوف میرے اندر آ جائے۔ اور زبور 90 اور 14 میں کہتا ہے سیٹسفائی in the morning with your strength, steadfast love, that we may rejoice and be glad all over days، تاکہ میں سارا دن تیرے کلام کی صداقتوں میں خوش رہوں۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام اسٹرینتھن کرتا ہے، امید دیتا ہے، ہوپ دیتا ہے، تسلی دیتا ہے، سنبھالتا ہے، سپر ہے۔ میرے عزیزو، یہ کتاب بائبل مقدس جو تقریباً 40 مصنفین نے تقریباً 1600 سال کے عرصہ کے دوران لکھا، 1600 سال، اور یہ 40 مصنفین کی اس کی جو یہ الگ الگ ان کا شعبے تھے، ان کے ڈپارٹمنٹس تھے، یہ الگ الگ کام کرتے تھے، جگہیں ڈیفرنٹ تھیں۔ اس کے باوجود جب انہوں نے خدا کا کلام لکھا، اس میں یگانگت اور پیغام کی یکسانیت موجود ہے، کیونکہ اس کلام کو لکھوانے والا روح القدس ہے۔ یہ خدا کا کلام ہے اور لا تبدیل ہے۔ میرے عزیزو، بائبل مقدس 3 زبانوں میں لکھی گئی، عبرانی اور یونانی۔ عبرانی زبان یہودیوں کی اپنی زبان تھی، مادری زبان، مدر لینگویج، اور یہودی اپنے صحائف اور پرانے عہد نامہ کے نسخہ جات عبرانی زبان میں پڑھتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی زبان عبرانی تھی۔ جب وہ 70 سال کی اسیری میں بابل میں چلے گئے اور 70 سال وہاں رہے، تو وہاں پر رہنے سے انہوں نے وہاں پر جو ان کی لوکل لینگویج تھی وہ ارامی تھی، اور ارامی سیکھ لی۔ لیکن یاد رکھیں، یہودیوں نے کبھی بھی اپنی زبان کو ختم ہونے نہیں دیا۔ صحائف عبرانی میں موجود تھے، یہ ان کی مادری زبان تھی۔ لیکن جب وہ نہمیہ اور عزرا کے دور میں واپس آئے تو ظاہر ہے جہاں وہ اتنا عرصہ رہے تھے تو واپس بنی اسرائیل قوم وہاں پہ سیٹل ہوئی، تو وہاں پہ ہوا کیا کہ وہ عبرانی زبان کے ساتھ ساتھ ارامی بھی بولتے تھے، کیونکہ ارامی وہ زبان تھی جو ظاہر ہے انہوں نے، ویسے تو فورن لینگویج تھی کیونکہ وہ ارام کی بابل سے سیکھ کے آئے ہوئے تھے، لیکن وہ جب صحائف کی بات کرتے تھے، جب وہ کلام مقدس کی بات کرتے تھے، تو وہ عبرانی زبان کو ہی ترجیح دیتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا جب صحائف پڑھے گئے، عزرا وہ شخص ہے جس نے پرانے عہد نامہ کی کینن کو یا پرانے عہد نامہ کی کتب کو حتمی شکل دینے میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ یہ ذہن میں رکھیں، عزرا وہ شخص تھا جو کاہن بھی تھا کہ اس نے صحائف کو، پرانے عہد نامہ کو محفوظ کرنے کے لیے عبرانی زبان کو ہمیشہ قائم رکھا ہے۔ بائبل مقدس میرے عزیزو تقریباً دنیا کی 2400 زبانوں سے بھی زیادہ میں ترجمہ ہو چکا ہے۔ دنیا کی 90% آبادی ان زبانوں سے کنیکٹڈ ہے، 90%۔ تقریباً دنیا میں 6000 زبان یا بولیاں بولی جاتی ہیں میرے عزیزو۔ بائبل کی عمر تقریباً 3000 سال پر بیس کرتی ہے، 3000 سال سے، بلکہ 3000 سال سے بھی زیادہ کہنا چاہیے، 3400-3500 سال بائبل کی عمر ہے۔
اس سے زیادہ ہو سکتی، کم نہیں ہو سکتی۔ بہت سے تراجم بائبل مقدس میں موجود ہے۔ ہماری اپنی اردو بائبل، جو اردو زبان ہے، اس کے اندر 2 ترجمے ایسے ہیں جو براہ راست عبرانی اور یونانی متن، ایک میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک ترجمہ تو یہ رومن کیتھولک بائبل ہے، رومن کیتھولک بائبل جو 1957 میں 1957 ایک ترجمہ یہ ہے جو کیتھولک بائبل کا ہے، اور یہ ترجمہ بھی اصل زبان سے کیا گیا ہے۔ ہمارا ایک دوسرا ریفرنس ترجمہ جو ریفرنس بائبل ہے، یہ ترجمہ بھی جو پاکستان بائبل سوسائٹی نے اس کو ہمیں دیا ہے، یہ ترجمہ بھی اوریجنل لینگویجز کو سامنے رکھ کر کیا گیا ہے۔ ایک ترجمہ NIV کا بھی ہے جو انگریزی سے کیا گیا ہے۔ تو بائبل مقدس میں اردو ترجموں کے اندر ہم ان کو کنسلٹ کر سکتے ہیں۔ گو جو یونانی زبان ہے، جب اسکندر اعظم نے کنٹرول لے لیا قبل از مسیح، تقریباً 2-3 صدی قبل از مسیح میں، تو اسکندر اعظم نے یونانی زبان کو کمپلسری قرار دے دیا۔ یہودی چونکہ عبرانی بولتے تھے یا پھر ارامی بولتے تھے، اس لیے کچھ نسخہ جات انہوں نے ارامی میں کیے، لیکن ارامی کو وہ یہاں عبرانی میں کنورٹ کر لیتے تھے اور یہاں پھر وہ گریک میں کرتے تھے، کیونکہ جو ان کی جو لوکل لینگویج ہے، فار ایگزامپل میرے عزیزو، جیسے ہم پنجابی بولتے ہیں، کوئی بلوچی بولتا ہے، کوئی سندھی بولتا ہے، یا کئی ایتھنکس گروپس ہیں پاکستان میں جو اپنی لوکل زبانیں بولتے ہیں، لیکن ہماری نیشنل جو زبان ہے وہ اردو ہے۔ ہم اپنے ڈاکومنٹس، ہم اپنی گفتگو، ہم اپنے خط اردو زبان میں لکھنا پسند کریں گے، نہ کہ اپنی لوکل لینگویجز میں پسند کریں گے۔ تو ارامی بیسیکلی لوکل لینگویج کے طور پر یوز ہوتی تھی، نہ کہ صحائف لکھنے کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ صحائف لکھنے کے لیے جو زبان استعمال کی جاتی تھی پرانے عہد نامہ کے لیے، وہ عبرانی زبان تھی، اور نئے عہد نامہ کے لیے یونانی زبان تھی، کیونکہ یونانی زبان تدریس کے لیے استعمال ہوتی تھی، ڈاکومنٹیشن کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ آپ جب تک گریک کو نہیں لیں گے آپ انٹرنیشنلی ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے، کیونکہ انتہا درجے کی دنیا پر تقریباً یونانیوں کا قبضہ ہوا تھا، اور یونانی لوگ اس پر کنٹرول کر رہے تھے، اس لیے انہوں نے یونانی لینگویج کو انٹرنیشنل لینگویج قرار دے دیا گیا تھا۔ اس لیے نیا عہد نامہ میرے عزیزو لوکل لینگویج کے طور پر ارامی میں نہیں بلکہ یونانی میں لکھا گیا۔ تو یہ ذہن میں رکھنا آپ نے کہ بعض دفعہ یہ سوال کیا جاتا ہے کہ بائبل مقدس کے جو اصل نسخے یونانی ارامی زبان میں تھے وہ ہمارے پاس نہیں ہیں، تو وہ کدھر ہیں؟ پہلے تو بات آپ کو یہ لسانیاتی طور پر سمجھنے کی بھی ضرورت ہے کہ میرے عزیزو ہمارے پاس جو لوکل لینگویج کے اندر نسخہ جات تھے وہ نہیں ہے، بلکہ میرے عزیزو یسوع مسیح جب یونانیوں کے علاقے میں تھا، سنی اور فنی کے علاقے کے اندر، تو وہ گریک تھے، تو یسوع مسیح تو گریک بھی بولتے تھے، کیونکہ یسوع مسیح جب گریک لوگوں سے بات کرتے تھے تو ارامی میں تو نہیں کرتے ہوں گے، کیونکہ ارامی تو ڈیفینیٹلی یہودیوں کی لوکل لینگویج کے طور پر یوز ہو رہی تھی، کیونکہ وہ عبرانی بابل سے سیکھ کے آئے ہوئے تھے، جبکہ ان کے اپنے نسخہ جات جو جمائنہ کونسل میں یا یمنہ کونسل میں تقریباً فیصلے کر لیے گئے تھے، جو ہمارے ہاتھوں میں پرانے عہد نامے کی کینن ہے، اس کینن کو یا ان کتب کو عزرا نے حتمی قرار دیا، اور عزرا کے بعد یہ تقریباً
सन ईस्वी में जमाइना काउंसिल में इन कुतब को हतमी करार दे दिया गया। हमारी बाइबल मुकद्दस तमाम कुतब से ज़्यादा सीनियर और उम्र रखने वाली किताब है, और इस किताब की एक हिस्ट्री है, एक तारीख़ है। जैसे मैंने बताया मेरे अजीज़ों, जब 334 कबल अज़ मसीह में सिकंदर आज़म ने फतवात करके तकरीबन 10 सालों में यूनान से निकलकर हिंदुस्तान तक अपनी सल्तनत कायम कर ली, और मुल्क फ़लस्तीन भी उसकी सल्तनत का हिस्सा था। सिकंदर आज़म की फतवात के साथ यूनानी ज़बान और सकाफ़त हर जगह फैल गई, और इस तरह से यूनानी एक आम बोली जाने वाली ज़बान बन गई, जिसको हम अंग्रेज़ी ज़बान में आम ज़बान कहते हैं। हम इसको कोने ग्रीक भी कहते हैं। कोने का मतलब ही आम होता है, और ये आम ज़बान के तौर पर इस्तेमाल होना शुरू हो गई थी। यीशु मसीह ने भी जब अपनी मनादी जब उसने शुरू की, तो डेफिनेटली जहाँ अरामी ज़बान बोली जाती थी वो अरामी में बात करते थे, लेकिन जहाँ वो यूनानी लोगों के साथ बात करते, फॉर एग्ज़ाम्पल मत्ती की इंजील 15 बाब 26 से 27 आयत के तहत, जब सुन्निकी औरत के साथ फोनिकी औरत के साथ बातचीत कर रहे थे, तो यीशु मसीह ने यूनानी ज़बान इस्तेमाल की, क्योंकि सूर और सैदा के इलाकों में जो बनी इसराइल की सरहदों से बाहर थे यूनानी थी। यीशु मसीह के बारे में कहा ये सिर्फ अरामी बोलते थे, वो यूनानी भी बोलते थे। लेकिन ये फिर बात मैं आपको ज़हन में बैठाऊंगा आपके कि यूनानी ज़बान बिकम एन इंटरनेशनल लैंग्वेज, इसलिए का इन्फ्लुएंस किया सिकंदर आज़म ने। हमारे जो दियाकपुलुस शहर है, 10 यूनानी शहर थे। इस यहाँ के लोग क्या अरामी नहीं बोलते थे, यूनानी बोलते थे, क्योंकि एक गलील का इलाका यूनानी सकाफत और ज़्यादा ज़ेरे असर था। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, हमारे पास जो सहाइफ या जो रसूलों ने लिखे, डेफिनेटली रसूलों ने उस ज़बान को ज़्यादा तरजीह दी जो लोकल नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पर समझी और पढ़ी जा सकती है, एंड दैट इज़ ग्रीक। हम कह सकते हैं कि बाइबल मुकद्दस के असल नुस्ख़ाजात यूनानी ज़बान में लिखे गए। कुछ बातें अरामी में आईं, लेकिन अरामी ज़बान बेसिकली लोकली ज़बान के तौर पर समझी जाती थी। और फिर दूसरी बात मैं आपको ये भी बताऊं कि यूनानी ज़बान अपनी माहियत में, अपने ग्रामर में, अपनी वोकैबुलरी में वसी ज़बान है। इसके अंदर अल्फाज का जो ज़ख़ीरा है वो वसी है। यूनानी ज़बान के अल्फाज अपनी ग्रामर में वसी हैं। दूसरी ज़बान के लफ्ज़ों को इसमें ढाला जा सकता है, जबकि इसके अल्फाजों को दूसरी ज़बानों में ढाला नहीं जा सकता। इसलिए बाइबल मुकद्दस गो 2400 ज़बानों में तर्जमा हो चुका है। अबरानी, यूनानी और अरामी ज़बान के अंदर लिखे गए। इसलिए ये कह देना कि नहीं ये महज यूनानी जो है ये महज तर्जमा है, ये ठीक बात नहीं है। यूनानी ज़बान वो ज़बान थी जो बोली जाती थी, जो इम्प्लीमेंट थी, जिसका बोलना ज़रूरी था। बिल्कुल उसी तरह जैसे आज अंग्रेज़ी के बगैर हम इंटरनेशनल चीज़ों को हैंडल नहीं कर सकते। जब तक अंग्रेज़ी नहीं आती आपका इंटरनेशनल और बैनुल अक़वामी तौर पर आपका इमेज मुतासर हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह ग्रीक थी। इसलिए यीशु मसीह के नुस्ख़ाजात जो रसूलों ने लिखे यूनानी ज़बान में मेरे अज़ीज़ों लिखे गए। तो इसलिए ये बात मैं आपको बताना चाह रहा था कि हमारे पास जो सहाइफ हैं उसके नुस्ख़ाजात भी मौजूद हैं, दुनिया के लाइब्रेरीज़ में पड़े हुए हैं, और कॉपीज़ करके ये ज़ेर में रखे। चूँकि मैंने पहले भी बताया कि नुस्ख़ाजात की कापियाँ तैयार की जाती थीं, और ये कापियाँ तैयार करके, ये सिर्फ नए अहदनामे की बात नहीं, पुराने अहदनामा की बात भी इसी ही तरह है कि वो नुस्ख़ाजात की कापियाँ करते थे, और वो नुस्ख़ाजात चेक होते थे। बाकायदा चेक करने के बाद फाइनल और हतमी करार दिए जाते थे। बाइबल मुकद्दस के लिए हमारा 2 अकीदे हैं। एक कि ये खुदा का मुकाशफा है,
بائبل مقدس خدا کا مکاشفہ ہے۔ نمبر 2، بائبل مقدس الہام ہے۔ الہام ہے، دو باتیں ذہن میں رکھیں، مکاشفہ ہے، الہام ہے، ریویلیشن ہے، انسپائریشن ہے۔ مکاشفہ جب ہم کہتے ہیں میرے عزیزو تو بیسیکلی اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے اس میں اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے، ریویل بائی گاڈ۔ یہ خدا کا کلام ہے کیونکہ بائبل مقدس کو ریویل کرنے والا، کھولنے والا، اس کو دینے والا خدا ہے۔ دس از ریویلیشن۔ جبکہ الہام جو کہ عربی زبان سے لفظ ہے، اور اس کے مادے کی طرف جائیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہضم کرنا، سوچ کا حصہ، کھا جانا، جسم کا حصہ بن جانا۔ سو بائبل مقدس جب ہم الہام کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے انبیاء کرام کے اندر، ان کے اندر یہ مکاشفہ ڈال دیا گیا اور ان کا حصہ بن گیا، اور خدا اور انسان کا یہ سنگم بن گیا، اور انسان اور خدا نے مل کر روح القدس کی قدرت سے، کیونکہ انسان by the Holy Spirit، تاکہ ان کے اندر یہ ڈونامس پاور یا قابلیت، اہلیت رکھ دی جائے، تاکہ وہ خدا کے مکاشفے کو اپنے ان الفاظوں کے ساتھ جو روح القدس نے دیے ہیں، جو پاک روح کے کنٹرول میں ہیں، خدا کا کلام پیش کر دیا جائے۔ تو بائبل مقدس میرے عزیزو خدا کا مکاشفہ بھی ہے، اور بائبل مقدس خدا کا الہام بھی ہے۔ اس لیے مقدس پطرس نے لکھا ہمارے پاس نبیوں کا وہ معتبر کلام ہے، معتبر کلام ہے جو ہمارے پاس ہے، اور نبی اپنی مرضی سے نہیں بلکہ خدا کے روح کی ہدایت سے بولتے تھے۔ اس لیے میں نے آپ کو پڑھ کے بھی سنایا کہ داؤد اپنے زبور میں کیا کہتا ہے، مجھے اسٹرینتھن کر، میری قوت کو طاقت دے، میری امید تیرا کلام ہے، میری دکھ میں تسلی تیرا کلام ہے، جب میں ٹوٹ جاتا ہوں مجھے سنبھالنے والا تیرا کلام ہے، جب میں پرسیکیوٹ ہوتا ہوں، میرے دکھوں میں سے گزرتا ہوں تو تیرا کلام مجھے تسلی دیتا ہے۔ کیونکہ وہ جانتے تھے خدا کا کلام حتمی، اور خدا کا کلام لا تبدیل ہے، اور خدا کا کلام زندگی ہے۔ میرے عزیزو ہاتھوں سے لکھے ہوئے کلموں کو آٹوگراف کہتے ہیں، جو ہاتھوں سے نسخے لکھے جب اصلی نسخوں کی جب ہم بات کرتے ہیں، جب نقول تیار کی جائے ہم اس کو ایٹوگراف کہتے ہیں، جو اصل نسخے میرے عزیزو موجود ہوتے ہیں۔ اصل نسخے جن سے پھر کاپیاں کی گئیں، اور وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں، اور وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور بے شمار ہیں جو سارے قدیمہ سے بھی ڈسکور ہو چکے ہیں۔ اور بائبل مقدس میں نے جیسے شروع میں بتایا ناقابل تلف، تاریخ کے اندر ناقابل تلف رہی ہے۔ اس کتاب کو یہودیوں کے بادشاہوں نے ختم کرنے کی کوشش کی۔ میرے عزیزو اخیا بادشاہ نے ایلیا کی خلاف مرضی، ایلیا کے خلاف چلا، کیونکہ وہ خدا کے کلام کو سننا ہی نہیں چاہتا تھا۔ یہویاکین بادشاہ جب یرمیا کا صحیفہ یہویاکین بادشاہ کو سنایا گیا اور بتایا کہ کس طرح بنی اسرائیل کو خدا ڈسپلن کر دینے والا ہے اور بابل کی اسیری ان پر آنے والی ہے، تو اس نے یہویاکیم نے یرمیا کا صحیفہ پکڑ کر اس کو آگ میں ڈال دیا، تمہار ہی جلا دیا، تمہار جل گیا۔ یہ تمہار باروک سے یرمیا نے قلم بند کرایا تھا۔ یہویاکیم ختم ہو گیا، اخیا بادشاہ ختم ہو گیا، لیکن یرمیا کا صحیفہ آج بھی قائم ہے۔ یہ ناقابل تلف ہے۔ خدا نے کہا دوبارہ لکھ اور دوبارہ اس کو محفوظ کر دے۔ میرے عزیزو یہودیوں نے کوشش کی اس کو ختم کرنے کی، ایسے بادشاہ جو دنیاوی تھے،
جو ابلیس کے کنٹرول میں تھے، انہوں نے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، بائبل ختم نہیں ہوئی، یہ ناقابل تلف رہی ہے۔ اس کو تماروں کو پتھروں پہ لکھا گیا، چمڑے پہ لکھا گیا، پپائرس پہ لکھا گیا، اور محفوظ کر لیتے تھے، اور اس سے کاپیاں تیار کرتے تھے، اور وہ کاپیاں تراجم کی شکل میں، اور وہ نسخہ جات آج سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہیں۔ میرے عزیز، کلام ناقابل تلف رہا ہے۔ میرے عزیزو، دوسری صدی قبل از مسیح میں انطاکس چہارم جب گریک کلچر نے اٹیک کیا، انہوں نے پابندی لگا دی کہ کوئی بھی شخص بائبل نہیں رکھ سکتا، جو رکھے گا اس کی سزا موت ہوگی۔ انہوں نے ہیکل ناپاک کر دی، انطاکس چہارم نے، انطاکس اپیفنس جس کو کہتے، اور اس نے ہیکل میں سور کی قربانی چڑھا دی۔ سور چونکہ ناپاک جانور تھا، اور ہیکل کے اندر خدا کی بے عزتی کر دی۔ آپ مکابین کی کتابیں یہ بائبل کے اندر موجود ہیں، پڑھ کے کبھی اس کی ہسٹری کو دیکھیں۔ بائبل پر پابندی تھی، کوئی پڑھ نہیں سکتا، بائبل کو ختم کرنے کے آرڈر تھے، لیکن انطاکس اپیفنس ختم ہو گیا میرے عزیزو، اس کی سلطنت ختم ہو گئی، ہیکل واپس آ گئی یہودیوں کے پاس، وہ دور ختم ہو گیا۔ بائبل آج بھی قائم ہے، یہ ناقابل تلف رہی ہے۔ بائبل مقدس خدا کا کلام ہے، اس کی تو ہسٹری پڑھ لیں تو یہ معجزہ ہے۔ خدا کا کلام لا تبدیل، لا خطا، جس کی حفاظت خود رب العالمین، قادر مطلق، الشدائی، یہوہ رافع، وہ خود کر رہا ہے۔ سلطنتیں ختم کر دی خدا نے۔ نیرو کا دور پڑھ لیں، نیرو نے پہلی صدی عیسوی میں قبل از مسیح میں بھی یہ اعلان کر دیا تھا، جب جولیس سیزر کے دور تھا، جو بائبل رکھے گا اس کو ختم کر دو۔ یہ ہسٹری ہے روم کی۔ نیرو نے ذاتی طور پر خدا کے کلام کے نسخہ جات کو ختم کرنے کی، چرچ کو ختم کرنے کی، کلیسیا کو ختم کرنے کی کوششیں کی، اور بے شمار پرسیکیوشنز کلیسیا پر رہی، بائبل کے اگینسٹ رہی۔ لیکن کدھر گیا نیرو؟ کدھر گیا جولیس سیزر؟ کدھر گئی روم کی سلطنت؟ ختم ہو گئی۔ خدا کا کلام آج بھی قائم ہے۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ بائبل مقدس خدا کا کلام آج بھی قائم ہے، آج بھی قائم ہے میرے عزیزو۔ بائبل مقدس کی جو سروے ہے، کس طرح ہمارے ہاتھوں میں یہ پہنچتی ہے، یہ ایک معجزہ ہے، معجزہ ہے۔ اس لیے بائبل میں لکھا ہے یہ میرا کلام، گھاس آ جائے کل سوکھ جائے گی، تنور میں جھونکی جائے گی، لیکن میرا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ ہاللویہ، ہاللویہ، گلوری ٹو جیسس، گلوری ٹو گاڈ۔ خدا کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ یسوع نے کہا میرے باپ کی مرضی یہ ہے کہ میرے باپ کے کلام پر عمل کرو۔ میرے باپ کا کلام، داؤد کرائے کر کے کیا کہتا ہے؟ مائی سول میلٹ اوے فار سارو، میری زندگی دکھ کے ساتھ میلٹ ہو گئی ہے۔ اسٹرینتھن می اکارڈنگ ٹو یور ورڈ، اپنے کلام سے مجھے اسٹرینتھن کر، مجھے طاقت دے میرے عزیزوں۔ آئی ایم سویئرلی افلکٹڈ، میں بڑا دکھ میں ہوں، گیو می لائف، مجھے زندگی دے، اکارڈنگ ٹو یور ورڈ، تیرے کلام میں زندگی ہے۔ ہاللویہ، ہاللویہ، گلوری ٹو جیسس۔ یو آر مائی ہائیڈنگ پلیس، میرا چھپنے کی جگہ ہے، میری شیلڈ، میری سپر ہے۔ آئی ہوپ ان یور ورڈ،
तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है, तेरे कलाम में मेरी उम्मीद है। हालेलुया। ओ आई रेज बिफोर डॉन एंड क्राई फॉर हेल्प, आई होप इन योर वर्ड। तेरे कलाम के अंदर मेरी उम्मीद है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम मोतबर है, खुदा का कलाम ला तब्दील है। 14वीं सदी में जॉन विक्लफ जो इंग्लिस्तान में था, उसने इसका अंग्रेजी में तर्जमा कर दिया। जॉन विक्लफ को बड़ी सख्त सजा दी थी, इसकी हड्डियां निकाल के जला दी थी कि इस बंदे ने बाइबल की ट्रांसलेशन क्यों की है। इस बंदे को उस वक़्त के जो मज़हब के चौधरी थे या बड़े चौधरी थे, उन्होंने जो उस वक़्त का जो हायरार्की चर्च था, उन्होंने जॉन विक्लिफ की हड्डियां जला दी कब्र से निकाल के कि इसने अंग्रेजी में तर्जमा कर दिया है। विलियम टंडेल का नाम आपने सुना, 16वीं सदी के अंदर जिंदा जला दिया इस बंदे को, सिर्फ इसलिए कि इसने बाइबल मुकद्दस को ट्रांसलेट किया था। विलियम टंडेल का आज मॉडर्न ट्रांसलेशन किंग जेम्स वर्जन है। किंग जेम्स वर्जन बेसिकली विलियम टंडेल की ही ट्रांसलेशन की नज़रसानी है। मेरे अज़ीज़ों, जितनी भी हम हिस्ट्री की बातें करें, हमारी ज़िंदगी, हमारे अंदर ईमान बढ़ जाता है, हमारे अंदर ईमान तरक्की करना शुरू हो जाता है। आज भी ब्रिटिश लंदन म्यूज़ियम के अंदर ये नुस्खे पड़े हैं, स्क्रॉल पड़े हैं, एंशिएंट स्क्रॉल पड़े हैं, आप जाके दे। अमेरिका के अंदर पड़े, वेटिकनस के रोम के अंदर पड़े हैं मेरे अज़ीज़ों। सनाई का मोनेस्ट्री के अंदर पड़े हुए हैं, नुस्खा जात पड़े हुए हैं। जेनवा बाइबल सोसाइटी आज मौजूद है जो विलियम टंडेल की। मेरे अजीजों, ये आगाज हुई बाइबल मुकद्दस की ये छोटी सी हिस्ट्री जो मैंने आपको बयान की है। बताने का मकसद ये है, बाइबल मुकद्दस ला तब्दील है, ला खता है, खुदा का कलाम है। इसको पढ़ें दाऊद की तरह, बल्कि दाऊद तो शुरू में मैंने आपको बताया, मैंने अपनी बाइबल में ये लिखा हुआ है, ये एक दुआ है दाऊद की। क्यों मेरा दिल नहीं करता बाइबल पढ़ने को, क्यों मेरा दिल नहीं करता बाइबल की तरफ आने को, क्यों मैं इसको समझ नहीं पाता। 119:36 ज़बूर में कहता है, मेरे दिल को माइल कर अपने कलाम की तरफ ताकि मैं इसको समझूं। दुआ करके बाइबल पढ़ें। और ज़बूर 119:18 में कहता है, मेरी आंखें खोल दे ताकि तेरे कलाम के जाए बात देखो। ऐ खुदावंद, ऐ पाक रू, मेरी आंखें खोल दे ताकि तेरे कलाम को समझूं। यू नीड होली स्पिरिट, यू नीड प्रेयर, यू नीड द अनॉइंटिंग टू अंडरस्टैंड द बाइबल। जब मेरे चीजों आप दुआ के साथ, मसा के साथ, एनॉइंटिंग के साथ खुदा का कलाम पढ़ेंगे, ये कलाम आप पढ़ रहे होंगे और आपकी आंखों से आंसू जारी होंगे। ये किताब जिंदा किताब बन जाएगी। ये किताब इल्म के लिए नहीं पढ़नी। डोंट बिकम ए स्कॉलर, बाइबल को स्कॉलर बनने के लिए नहीं पढ़ना। ये जिंदगी का कलाम है। बाइबल में उसने कहा, अगर तू मुझे जानती तो मैं तुझे जिंदगी का पानी देता, तेरे अंदर चश्मा बन जाता। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम जिंदगी का कलाम है। ये नाकाबिले तल्फ रहा है, नाकाबिले तल्फ रहेगी जब तक हमारा यीशु वापस नहीं आ जाता। आसमान और जमीन टल जाएंगे, मेरे मुंह की बातें हरगिज़ अधूरी न रहेंगी। आए मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम से मोहब्बत करना शुरू करें, खुदा के कलाम से प्यार करना शुरू करें, खुदा के कलाम को ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, क्योंकि इसी में कुदरत पाई जाती है। हालेलुया। लेट्स प्रे। खुदावंद, अपने कलाम को जितने भी ये सुन रहे हैं, यीशु ये कलाम उनको नई पैदाइश का तजर्बा दे। ये कलाम उनके अंदर नया इंसान पैदा कर दे। ये कलाम उनके अंदर नई इंसानियत पैदा कर दे और यीशु हकीकत बन जाए। तेरा कलाम मोतबर है, तेरा कलाम ला तब्दील है, तेरा कलाम जिंदगी है, तेरा कलाम नबियों का मोतबर कलाम है। तेरा कलाम से लोग नई पैदाइश पाते हैं। तेरा कलमा, तेरा कलाम खुदावंद तमाम सुनने वालों को बरकत दे। इस कलाम से बरकत दे, ब्लेस कर, स्ट्रेंथन कर। इसी कलाम का प्रचार करने का जज्बा और रूह फूंक उनके अंदर, ताकि वो गवाही दें कि खुदा का कलाम जिंदा कलाम है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू वेरी मच।